بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا إكرام أحد الحافظات. جماعة نهم مهد، مزمون المنهف، سبق نمبر 13. گزشتہ سبق میں فصل نمبر 12 مرفوعات کی پہلی قسم فاعل کے قواعد پڑھ لیے تھے کہ کن صورتوں میں فاعل واحد تثنیہ جمع لائیں گے، اس طرح یہ بھی پڑھ لیا تھا کہ کن صورتوں میں فاعل مذکر اور مؤنث لائیں گے. آج کے سبق میں مرفوعات کی دوسری قسم مفعول معلوم یسمی فاعلہ کے بارے میں پڑھیں گے. فصل نمبر 12 مرفوعات، اس کی دوسری قسم مفعول معلوم یسمی فاعلہ، وہ مفعول ہے جس کی طرف فعل مجھول کی نسبت ہو اور فاعل کو حذف کر کے بجائے اس کے مفعول کو ذکر کرے، جیسے اس غربہ زید، زید مارا گیا. فعل کے مذکر اور مؤنث واحد تثنیہ جمع لانے میں مثل فاعل کے ہیں، جیسے اس غربت ہند، ہندہ ماری گئی، و ہندن اس غربت، اور ہندہ کو مارا گیا. غریب الیوم ہندن، آج کے دن ہندہ کو مارا گیا. بس غریبت الیوم ہندن، یہی ترجمہ اس کا. اور اویت شمسو، سورج دیکھا گیا. اور اویت شمسو، اور غریب الرجال، آدمی کو مارا گیا. بس غریبت الرجال، غریب الرجل، ایک آدمی کو مارا گیا. غریب الرجلان، دو آدمیوں کو مارا گیا. غریب الرجال، کئی آدمیوں کو مارا گیا. اور الخادم طلبا، خادم کو طلب کیا گیا. الخادمان طلبا، دو خادموں کو طلب کیا گیا. الخادمون طلبو، کئی خادموں کو طلب کیا گیا. الرجال الغریبو، اور الرجال الغریبت، آدمیوں کو مارا گیا. فعل مجھول کو فعل معلوم یسمی فاعلہ کہتے ہیں، یعنی ایسا فعل جس کے فاعل کا نام معلوم نہ ہو. فصل نمبر 12 مرفوعات کی دوسری قسم مفعول معلوم یسمی فاعلہ، یہ وہ مفعول ہیں جس کی طرف فعل مجھول کی نسبت ہو اور فاعل کو حذف کر کے اس کی جگہ اس کے مفعول کو ذکر کرے، اس کو نائب فاعل بھی کہتے ہیں. یعنی اس کے فعل کو فعل معلوم یسمی فاعلہ اور اس کے فاعل کو نائب فاعل اور مفعول معلوم یسمی فاعلہ کہتے ہیں، جیسے غریب زید، زید مارا گیا. اصل میں یہ تھا غرب عمر زید، غرب عمر زید، عمر نے زید کو مارا. تو غرب فعل معروف، فعل معروف کو فعل مجھول بنا دیا گیا، یعنی غریب اور غرب کے فاعل، فاعل اس کا عمر تھا، عمر کو حذف کر دیا گیا اور اس کے مفعول زید کو فاعل کے یعنی عمر کے قائم مقام کر دیا گیا. تو زید پر رفع ہے مفعول معلوم یسمی فاعلہ کی وجہ سے، کیونکہ مفعول معلوم یسمی فاعلہ مرفوع کی قسم ہے، تو اس پر رفع ہی آئے گا. غریب فعل مجھول، زید لفظ مرفوع نائب فاعل، فعل مجھول اپنے نائب فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، کیونکہ یہاں پر زید کو مارا گیا لیکن مارنے والا معلوم نہیں کہ زید کو مارنے والا کون ہے. لہذا جس کا فاعل معلوم نہ ہو اسے ہم فعل مجھول اور اس فاعل کو نائب فاعل یا مفعول معلوم یسمی فاعلہ کہیں گے. فعل کو مذکر مؤنث اور واحد تثنیہ جمع لانے میں مثل فاعل کے ہیں. یہاں سے مفعول معلوم یسمی فاعلہ کے احکامات بتا رہے ہیں کہ فعل کے مذکر مؤنث اور واحد تثنیہ جمع لانے میں فاعل کی طرح ہے، یعنی مفعول معلوم یسمی فاعلہ کا حکم وہی ہے جو کہ فاعل کا حکم تھا. یعنی اگر مفعول معلوم یسمی فاعلہ مؤنث حقیقی ہو اور فعل فاعل کے درمیان فاصلہ نہ ہو تو فعل ہمیشہ مؤنث لایا جائے گا، جیسے چاہے وہ اسم یعنی مفعول معلوم یسمی فاعلہ اسم ظاہر ہو یا ضمیر، جیسے غریبت ہندن و ہندن غریبت. اب یہاں پر غریبت ہندن میں غریبت فعل مجھول اور ہندن اس کا نائب فاعل، ہندن چونکہ مؤنث حقیقی اور فعل یعنی فعل مجھول اور اس کے نائب فاعل کے درمیان فاصلہ بھی نہیں، تو غریبت مؤنث کا صیغہ لے کر آئے. اسی طرح ہندن غریبت میں مفعول معلوم یسمی فاعلہ کی مؤنث کی یعنی مؤنث کی ضمیر ہے، غریبت میں ہی ہے ضمیر، اس لیے فعل مؤنث کا صیغہ لے کر آئے ہندن غریبت. اور اگر فعل اور فاعل کے درمیان، فعل اور نائب فاعل کے درمیان فاصلہ ہو تو فعل کے مذکر اور مؤنث لانے میں اختیار ہے. یہاں پر بھی فعل مجھول اور اس کے نائب فاعل ہندن اور غریبہ میں الیوم کے ذریعے فاصلہ،
इसलिए गुरीबा और गुरीबत मुअन्नस और मुजक्कर लाने में इख्तियार है। गुरीबल यौम हिंदन भी पढ़ सकते हैं और गुरीबतिल यौम हिंदन भी पढ़ सकते हैं। इसी तरह रुयत शमसु व रुयत शमसु, यानी अगर मफूल मालम युसम्मा फ़ाइलुहु मुअन्नस गैर हकीकी इसमें ज़ाहिर हो तो भी फेर के मुअन्नस और मुजक्कर लाने में इख्तियार हो, चाहे फासला हो या ना हो, जैसे रुयत शमसु और रुयत शमसु। यहाँ पर नायब फ़ाइल मुअन्नस गैर हकीकी, लिहाजा रुयत भी पढ़ सकते हो और रुयति यानी मुअन्नस का सीगा भी ला सकते हैं। और अगर नायब फ़ाइल जमा मुकसर हो तो भी फेर के मुजक्कर और मुअन्नस लाने में इख्तियार है, जैसे गुरिबर रिजालू और गुरिबतर रिजालू। अब रिजाल जमा मुकसर का सीगा और यहाँ पर गुरिबा के लिए नायब फ़ाइल वाक़ हो रहा है। जमा मुकसर का सीगा इसलिए गुरिबा और गुरिबत दोनों तरह पढ़ना जायज़ है। इसी तरह अगर फेल मान मुसम्मा फ़ाइलुहु का नायब फ़ाइल ज़ाहिर हो, चाहे वो वाहिद हो, तस्निया हो या जमा, तो फेल मजहूल वाहिद ही लाएंगे, जैसे गुरिबर रजुलु, गुरिबर रजुलाने और गुरिबर रिजाल। यहाँ पर रजुलु फ़ाइल इसमें ज़ाहिर, लिहाजा गुरिबा वाहिद ही लेकर आए। गुरिबर रजुलाने में अगर चार रजुलान तस्निया लेकिन इसमें ज़ाहिर है तो गुरिबा वाहिद मुजक्कर का ही सीगा लेकर आए। गुरिबर रिजालु में भी रिजाल जमा का सीगा लेकिन फ़ाइल ज़ाहिर है, इसलिए वाहिद का सीगा ही लाएंगे। और अगर फ़ाइल ज़मीर हो तो फ़ाइल वाहिद के लिए फ़ेल वाहिद, फ़ाइल तस्निया के लिए फ़ेल तस्निया और फ़ाइल जमा के लिए फ़ेल जमा लाया जाएगा, जैसे अल्खादिमु तुलिबा, अल्खादिमान तुलिबा, अल्खादिमून तुलिबु। यहाँ पर भी फ़ाइल ज़मीर है, तुलिबा में हुआ ज़मीर, लिहाजा वाहिद का सीगा। अल्खादिमान तुलिबा चूँकि ये तस्निया इसलिए तुलिबा का सीगा लेकर है तस्निया का। अल्खादिमून तुलिबु क्योंकि खादिम कहीं ज़्यादा है, जमा की ज़मीर, लिहाजा फ़ेल भी जमा लाएंगे। और इसी तरह अगर नायब फ़ाइल यानी मफ़ूल मालिक मुसम्मा फ़ाइलुहु जमा मुकसर की ज़मीर हो तो फ़ेल वाहिद मुअन्नस या जमा दोनों ला सकते हैं। अर्रिजालु ग़ुरिबु और अर्रिजालु ग़ुरिबत फ़ाइल मुअन्नस की जमा मुकसर की ज़मीर, लिहाजा ग़ुरिबु और ग़ुरिबत दोनों तरह पढ़ना जायज़ है। और फ़ेल मजहूल को फ़ेल मालिक मुसम्मा फ़ाइलुहु यानी ऐसा फ़ेल जिसके फ़ाइल का नाम मालूम ना हो कहते हैं। मरफूआत की तीसरी किस्म मुब्तदा और चौथी किस्म खबर है। ये दोनों इस्म आमिल लफ्ज़ी से खाली होते हैं। मुब्तदा को मुसनद इलैही और ख़बर को मुसनद कहते हैं। इनमें आमिल मानवी होता है, जैसे ज़ैदुन आलिम। मुब्तदा अक्सर मारफा होता है और कभी नकरा भी, बशर्त ये कि उसमें कुछ तख़सीस की जाए, जैसा कि दूसरी किताबों से मालूम होगा। और ख़बर अक्सर नकरा होती है, मिसालें ज़ैदुन अबू आलिम। मुब्तदा और ख़बर तो ये दोनों इसम आमिल लफ्ज़ी से खाली होते हैं, यानी इनका आमिल लफ्ज़ी मौजूद नहीं होता बल्कि इनमें अमल करने वाला आमिल मानवी होता है। इसकी मज़ीद बहस आप लोग फसल नंबर 22 अवामिल की दूसरी किस्म मानवी में पढ़ चुके हों। फिर मुब्तदा को मुसनद इलैही और ख़बर को मुसनद कहते हैं, और आमिल इनका मानवी होता है। फिर मुब्तदा अक्सर मारफा होता है और कभी नकरा भी। यहाँ से मुब्तदा और ख़बर की असल के बारे में बता रहे कि मुब्तदा की असल ये कि मुब्तदा मारफा हो, क्योंकि मुब्तदा पर हुक्म लगाया जाता है, मुब्तदा के बारे में ख़बर दी जाती है, और इसके लिए ज़रूरी है कि ये मारफा हो, क्योंकि किसी चीज़ पर उससे पहचानने के बाद ही हुक्म लगाया जाएगा या उसकी ख़बर दी जाती है। और ख़बर में असल ये कि वो नकिरा हो, यानी मुब्तदा में असल ये कि वो मारफा हो, क्योंकि मुब्तदा के बारे में ख़बर दी जाती है और जिसके बारे में ख़बर दी जाती है तो उसका पहचानना, उसका जानना ज़रूरी है। और ख़बर अक्सर नकिरा होती है क्योंकि जिसके ज़रिए ख़बर दी जाती है तो उसका मारफा होना ज़रूरी नहीं। फिर कभी कभार ख़बर भी मुब्तदा पर मुकदम हो सकती है, या कभी कभार ख़बर अक्सर नकिरा भी होती है। ख़बर अक्सर नकिरा होती है, जैसे मिसाल ये ज़ैदुन अबू आलिमुन,
یعنی مبتدا تو عموماً معرفہ ہی ہوتا ہے اور خبر نکرہ، لیکن کبھی کبھار مبتدا نکرہ بھی واقع ہو سکتا ہے، اور نکرہ کی تخصیص کے کچھ فوائد یعنی نکرہ کی تخصیص 6 طریقوں سے حاصل ہوگی، اور انشاءاللہ آپ لوگ اگلی صف میں پڑھ لو گے. مثال ان کی زید ابو عالم، زید کی اس کا باب عالم ہے، یہاں پر زید مبتدا معرفہ ہے، پھر ابو عالم کے لیے مبتدا، اور زید ابو عالم جملے کے لیے مبتدا ہے. زید بھی چونکہ مبتدا معرفہ، ابو ہو یہ بھی معرفہ کیونکہ اس میں ابو کی اضافت ہو ضمیر کی طرف ہو رہی ہے، تو یہ ہمارے پاس معرفہ ہے. زید اسم عالم، زید مبتدا معرفہ، ابو ہو مضاف، مضاف علیہ سے مل کر مبتدا، عالم خبر، عالم نکرہ ہے، اور مبتدا معرفہ مبتدا خبر سے مل کر زید کے لیے خبر، پھر مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. دوسری مثال اللہ یعصمک کا، اللہ تمہاری حفاظت کرتا ہے، تو اس مثال میں بھی لفظ اللہ اسم علم معرفہ، اور یعصمک اس کے لیے خبر. العالم ان جاءکم فاکرموہ، عالم عالم آدمی اگر تمہارے پاس آئے، فاکرموہ تو تم اس کا اکرام کرو. تو یہاں پر بھی عالم پر الف لام داخل ہے جو کہ معرفہ کی علامت میں سے ہے، کہ اگر کسی نکرہ اسم پر الف لام داخل کر کے اسے معرف باللام کر دیا جائے تو وہ معرفہ بن جاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس مبتدا ہو، یہ پورا جملہ اس کے لیے خبر. اللہ معکم، اللہ تمہارے ساتھ ہے، تو لفظ اللہ علم ہے، مبتدا معکم اس کے لیے خبر. کبھی خبر بھی مبتدا پر مقدم ہوتی ہے، جیسے فی الدار زید، عموماً تو مبتدا ہی مقدم اور خبر مؤخر، لیکن کبھی کبھار مبتدا بھی مقدم ہو سک خبر بھی مقدم ہو سکتے، جیسے فی الدار زید میں فی الدار جار مجرور مل کر خبر مقدم اور زید مبتدا مؤخر. تو یہ عموماً وہاں پر ہوتے ہیں جہاں پر جار مجرور ہمارے پاس آ جائے، تو جار مجرور کو ہم خبر مقدم ہی بنائیں گے. مرفوعات کی پانچویں قسم ان وغیرہ کی خبر، چھٹی قسم ماولا کا عمل، ساتویں قسم کان وغیرہ کا اسم، اور آٹھویں قسم لائن کی جنس خبر، لائن کی جنس. تو ان چاروں کے بارے میں آپ لوگوں نے تفصیلاً فصل نمبر 18 حروف عاملہ در اسم، اور فصل نمبر 20 عمل افعال میں پڑھ لیا تھا. یہاں پر مختصراً تھوڑا سا پڑھ لیں. ان وغیرہ کی خبر یعنی حروف مشبہ بالفعل کی خبر. ان و ان کا ان، لیت لیکن لعل اسم کے ناصب ہے، اور رفع خبر کی ہے صدا، یعنی یہ ہمیشہ اسم کو نصب دیں گے اور خبر کو رفع. جیسے ان زید قائم، یہاں پر ان حرف مشبہ بالفعل، اس نے زیدن کو نصب دیا اور قائمن قائم کو رفع دیا. چونکہ یہ مرفوعات میں سے مرفوعات کا بیان ہے، لہٰذا یہاں پر ان وغیرہ کی خبر کا ذکر کیا، کہ ان وغیرہ کی خبر ہمیشہ مرفوع آئے گی، جیسے یہاں پر قائمن مرفوع ہے. دوسری مثال کا ان امرن امرن اسد، یہاں پر بھی امرن کان کے لیے اسم منصوب ہے، اور اسد کا ان کی خبر مرفوع. حروف مشبہ بالفعل کی وجہ تسمیہ یہ بھی آپ لوگ پڑھ چکے ہیں. ماولا کا ہے عمل، ان وانا کے خلاف اسم کے رفع، اور ناصب خبر کے دائمہ. ماولا اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو نصب، لہٰذا یہاں پر اس وجہ سے ماولا کو مرفوعات میں ذکر کیا کہ یہ اسم کو رفع دیتے ہیں. جیسے ما زید قائما، ما نے زید کو رفع دیا اور قائما کو نصب. اس طرح لا رجل افضل منک، لا نے رجل کو رفع دیا اور افضل کو نصب. پھر ساتویں قسم کانا وغیرہ کا اسم یعنی فعل ناقص کا اسم، یہ بھی مرفوع ہوگا. کان اصغار اصبح امسا و اصحاص غلباتا، ما برح ما دامہ من فکا لیسا اور ما فتح، ایسے ہی ما زال بالافعال نکلے ان سے جو ہے وہی ان کا عمل جو اصل تیرا کالکا، یعنی ان کا عمل یہ ہے کہ اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیں گے. جیسے کان زید قائما، کان فعل ناقص نے زید کو رفع اور قائما کو نصب دیا. صار الفقیر غنیا، صار فعل ناقص نے الفقیر اسم کو رفع اور غنیا کو نصب دیا. اور آٹھویں قسم مرفوعات کی، لائن فی جنس، جیسے لا رجل قائم خبر لائن فی جنس، لا رجل قائم لائن فی جنس کی خبر بھی مرفوع ہوگی. جیسے یہاں پر لا کی خبر قائم مرفوع ہے اور اسم رجل منصوب. فصل نمبر 12 چونکہ مکمل ہو گیا، اس لیے فصل نمبر 12 مرفوعات کا نقشہ اپنے پورا ساتھ میں بنا لے، اور ساتھ میں فصل نمبر 12 کی مکمل طرح کے اپنی کاپیوں میں حل کر کے لکھ لیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.